کلام الامام امام الکلام سیدی سرکار اعلی حضرت سبحان مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ الرحمت و رضوان کی دیوان سے پیش کرتا ہوں. سماعت فرمائے نبی اور آل نبی پر ایک مرتبہ اور درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم منبع العلم والحلم والحکم والہ و صحبہ و بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. پھر کے گلی گلی تباہ کے گلی گلی تباہ ٹھوکریں سب کی کھائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں رخصت کا فلا کشو غش سے ہمیں اٹھائے کیوں عرش سے ہمیں اٹھائے کیوں سوتے ہیں ان کے سائے میں سوتے ہیں ان کے سائے میں کوئی ہمیں جگائے کیوں سوتے جگائے کیوں جان ہے عشق مصطفیٰ روز فضو کرے خدا جان ہے عشق مصطفیٰ روز فضو کرے خدا درد کا مزہ ناز دوا اٹھائے کیوں جس کو درد کا مزہ ناز دوا اٹھائے کیوں اللہ اٹھائے کیوں. اور یہ شعر بھی سماعت فرما لیں. بار نہ تھے حبیب کو پالتے ہی غریب کو بار نہ تھے حبیب کو پالتے ہی غریب کو جب نصیب کو روئے جب نصیب کو چین کہو گوائے کیوں روئے جب نصیب کو چین کہو گوائے کیوں سب کی خاک ہے تو رضا میرا ستم
جرم پہ گئے لجائے ہم کوئی بجائے سوز غم کوئی بجائے سوز غم سازِ طرب بجائے کیوں پھر کے گلی گلی تباہ ہو کر صبر کی کھائے کیوں دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے